رب العالمين والصلاة والسلام. میرے محترم بزرگ و دوست اور ساتھیو، میرا بات کرنے کا عنوان آج علم کے اوپر ہوا. میں کہنا چاہتا ہوں اپنے اپنے بچوں کو مکاتب کے اندر پڑھائیے، مدارس کے اندر پڑھائیے اپنے اپنے بچے کو. جب آپ کا بچہ مکاتب کے اندر آئیں گے، مدارس کے اندر آئیں گے، آپ کا بچہ علم حاصل کرے گا. جب آپ کا بچہ پہلی بار مکاتب کے اندر آئیں گے، مدارس کے اندر جائیں گے، آپ کا بچہ پڑھے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پھر پڑھیں گے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين تمام تعريف الله كليه وكس کا تعریف کر رہا وہ اللہ کا تعریف کر رہا لڑکھایا تیز زبان سے وہ بچے پڑھے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم توتلی جوان سے پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ بچے مکاتب کے اندر آئیں گے معصوم معصوم بچے جب وہ مکاتب کے اندر آئیں گے سارا ثواب اس کے ماں باپ کو ملے گا جب اپنے بچے کو مکاتب کے اندر پڑھائیں گے حافظ قرآن بنائیں گے ہماری موت آ جائے گی ہم قبر میں چلے جائیں گے کب سے اگر میرے بچہ جب تک زندہ رہے گا قرآن پڑھتا رہے گا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین بچہ قرآن زمین پر پڑے گا لیکن ثواب قبر تک ملتے رہیں گی وہ بچہ صرف ارادہ کرے گا میں آج قرآن اپنے والد کے نام سے پڑھوں گا بچہ لڑکھاتے زبان سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سے قرآن شروع کرے گا بولے گا نہیں میرا والد صاحب اس دنیا سے چلے گئے میری ماں بھی چلے گئی میری بہن بھی چلے گئی میرے دادا دادی بھی چلے گئی اس کے نام سے میں جو قرآن پڑھ رہا ہوں جب وہ بچہ قرآن پڑھے گا الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون وہ بچہ جب قرآن پڑھ کے قرآن کو رکھ دیں گے پھر بچہ ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائیں گے یا اللہ میں نے قرآن پڑھا جب بچہ قرآن پڑھنا شروع کیا جو قبر میں چلے گئے اس دنیا سے اس کو ثواب پہنچانا شروع ہو گیا پھر وہ بچہ ہاتھ آسمان کی طرف اٹھاتا لڑکھڑاتے زبان سے توتلی زبان سے کہتے یا اللہ میری ماں تو اس دنیا میں نہیں رہی میرے باپ بھی نہ رہا میرے دادا دادی بھی نہ رہا اللہ اس نے مجھے پڑھایا حافظ قرآن بنایا عالم دین بنایا یا اللہ میں نے قرآن پڑھا ہے یا اللہ اگر ان کو عذاب قبر ہو رہا ہے یا اللہ اس قرآن کے برکت سے عذاب قبر کو روک دے وہ معصوم بچہ جو مدرسے میں آتے جو مکاتب میں آ کر توتلی زبان سے پڑھتے تھے وہی بچہ دعا کرتا قبر میں عذاب بھی ہوتے تو اس قرآن کی برکت سے اس آیت کی برکت سے روک لیتے